السلام علیکم، میں عباس علی ممبئی سے اس درگاہ عالیہ میں نجف ہند جسے کہا جاتا ہے، مولا نے مجھے شرط دیا کہ میں یہاں بار بار آتا ہوں، مولا کا بلاوا آتا ہے، میرا آنا ہوتا ہے۔ زائرین بھی ماشاءاللہ یہاں آئے ہوئے، مخصوصی مجلسیں یہاں چل رہی ہے، آپ سب جیسے کہ آپ سبھی لوگ جانتے ہیں، تو اسی مجلس میں میں بھی شرکت کیا ہوں۔ مولا کا بلاوا آیا، میں یہاں آ گیا، اور میں چاہتا ہوں کہ یہاں کے جتنے زائرین ہیں ماشاءاللہ، مولا سب کو کربلا مولا کی زیارت نصیب کرے، جلد از جلد سب کی حاجتوں کو پورا کرے انشاءاللہ۔ چند اشعار ہیں مولا علی کی شان میں جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ سبط جعفر صاحب مرحوم کو اکثر میں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، تو میں چاہوں گا کہ چند اشعار آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر دوں۔ کہ جب خدا کو پکارا لیا گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی، جب خدا کو پکارا لیا گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی، زندگی بندگی روشنی آ گئی، روشنی آ گئی ہر خوشی آ گئی۔ او تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا، تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا، نائب مصطفیٰ مظہر کبریا، تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا، نائب مصطفیٰ مظہر کبریا، تو ولیو وسیو علی ہی رہا، منزلت میں تیری کیا کمی آ گئی، جب خدا کو پکارا لیا گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی۔ او موت ان کے محیبوں کو آتی نہیں، موت ان کے محیبوں کو آتی نہیں، آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں، موت ان کے محبوں کو آتی نہیں، آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں۔ موت سے کیا خطر، موت سے کیا ہے ڈر، اس سے بچنا بھی کیا آ گئی آ گئی، جب خدا کو پکارا لیا گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی۔ او غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو، غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو، اجل ملبوس کو مت کفن نام دو، غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو، اجل ملبوس کو مت کفن نام دو۔ میں چلا ہوں، میں چلا ہوں، میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو، جس کی تھی آرزو وہ گھڑی آ گئی۔ نعرہ حیدری، جب خدا کو پکارا علی آ گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی، زندگی بندگی روشنی آ گئی، روشنی آ گئی ہر خوشی آ گئی۔ صلوات۔ میں عباس علی فرام ممبئی، آپ کے چینل کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ اتنا اچھا کوریج کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ مولا آپ لوگوں کو سلامت رکھیں، مولا جتنے زائرین یہاں ہیں سب کو سلامت رکھیں، ان کی دعاؤں کو قبول کرے، جلد از جلد زیارت کے لیے ان کو بلائے لائیں۔ ہاں، اسپیشلی گراف ایجنسی، گراف ایجنسی جو ہے، ایکچولی میں نے اس سے پہلے بھی یوم رسول میں گیا تھا، تو آپ لوگوں نے کوریج کیا تھا، ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں آپ لوگ، اور مولا اس کی جزا دیں گے آپ کو۔ شکریہ، خدا حافظ۔